1 जुलाई 2025 को यानी आज से तकरीबन 2 हफ्ते पहले इसराइल के इलाके समरिया के अंदर, जो कि इसका शुमाल मगरबी किनारा है, यहाँ पर एक लाल बच्चिया की कुर्बानी प्रैक्टिस के तौर पर की जा रही थी। लेकिन एंड टाइम पर वो बच्चिया जिसकी ये निशानी तौरात के अंदर बताई गई है कि वो सिर्फ सुर्ख रंग के बालों वाली होनी चाहिए, इसकी उम्र 2 साल से ज्यादा ना हो, वो किसी काम काज के अंदर इस्तेमाल ना हुई हो, इन तमाम निशानियों के मुताबिक इस लाल बच्चिया को यहाँ पर लाया गया था। लेकिन एंड टाइम पर इंस्पेक्शन के दौरान इसके जिस्म के अंदर 2 काले बाल मौजूद होने की वजह से इसको जला दिया गया और इसकी वीडियो इसराइली 7 इसराइल न्यूज चैनल ने खुद रिपोर्ट भी की। आप जानते हैं कि इसराइल में यरूशलेम शहर पर माउंट ओलिव पर कई सालों से इसराइल इस लाल बच्चिया की कुर्बानी के लिए बहुत कोशिशें कर रहा है और इस मकसद के लिए इसने दुनिया भर के अंदर ऐसी लाल बच्चिया की तलाश भी शुरू कर दी थी जो कि इन तमाम निशानियों पर पूरी उतरती हो। और आखिरकार अमेरिकी रियासत टेक्सास के अंदर 5 लाल बच्चिया को सितंबर 2022 के अंदर ढूंढकर यहाँ पर मंगवाया गया और इनको इंस्पेक्शन के अंदर रखा गया जब तक कि वो 2 साल की ना हो जाएं। और अगर ये प्रैक्टिस करने के बाद ये सब कुछ कामयाबी से हो जाता है तो हतमी कुर्बानी के लिए पहले एक लाल बच्चिया को माउंट ओलिव पर मस्जिद अक्सा के सामने और इसके बाद मस्जिद उल अक्सा के कंपाउंड के अंदर ये कुर्बानी की जाएगी, जहाँ पर हैकल सुलेमानी को बनाना है, जहां पर यहूदी कौम के मुताबिक इनका हैकल सुलेमानी मौजूद था। और इस कुर्बानी के बाद वो मस्जिद अक्सा को शहीद करके तीसरी मर्तबा हैकल सुलेमानी बनाने की शुरुआत करेंगे। That very soon we will all see the building of the third temple in Jerusalem. The table of showbread is ready. The menorah is ready. All of the golden pieces are ready. The third temple is ready. Our job to bring and to build the third temple. They're also planning to slaughter 5 red cows. That paves the way for the building of the third temple. और इसी के बाद ग्रेटर इसराइल की भी शुरुआत होगी और ग्रेटर इसराइल के बाद इनका मसीहा दज्जाल दुनिया के अंदर जाहिर होगा और इसी मसाया की क़यादत के अंदर वो दुनिया पर हुक्मरानी हासिल करेंगे, वो हुक्मरानी जो कि इनको हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर के अंदर हासिल हुई थी, यानी पूरी दुनिया पर हुकूमत। और आपको बताता चलूं कि इस मकसद के लिए बाकायदा एक इदारा द टेम्पल एसोसिएशन काम कर रहा है जो कि दुनिया के बड़े बड़े रबई पर मुश्तमिल है और ये तमाम मामलात यानी बच्चिया की निगरानी करना हो, हैकल सुलेमानी का नक्शा बनाना हो, इसके लिए लॉबिंग करना हो, ये तमाम मामलात ये इदारा देखता है। इनके मुताबिक तौरात की नंबर्स की किताब के मुताबिक अल्लाह ताला ने इनको हुक्म दिया कि एक मुकम्मल मादा गाय को कुर्बान किया जाए जिस पर कभी भी कोई बोझ ना डाला गया हो और ये कुर्बानी नहीं बल्कि बलि होनी चाहिए क्योंकि इसको आग के अंदर जलाया जाए और इसकी राख को हैकल के अंदर दाखिल होने से पहले पानी के अंदर डालकर इस पानी को पाक होने के लिए इस्तेमाल किया जाए। और ये काम बहुत ही हाई लेवल के यहूदी आलिम या फिर रबई कर सकते हैं। मुसलमानों के लिए कुरान और हदीस के अंदर बराह रास्त तौर पर रेड आइफर की कुर्बानी का जिक्र नहीं है, लेकिन सूरह अल बकरा की आयत 67 के अंदर बनी इसराइल और गाय की कुर्बानी का वाकया मौजूद है जिसमें अल्लाह ताला मूसा अलैहिस्सलाम से एक खास किस्म की गाय की कुर्बानी का मुतालबा करते हैं जिसकी निशानियां वही बयान की जाती हैं जो कि ये यहूदी आलिम बयान करते हैं। और इसी वजह से मुफस्सिरीन के मुताबिक ये वाकया इसी कुर्बानी के पस मंजर से बहुत मिलता जुलता है। अब सूरत हाल ये है कि टेक्सास से लाई गई 5 बच्चियां में से 2 तो इसी तरह से रिजेक्ट हो चुकी हैं और 3 को इसराइल के नेगेव डेजर्ट के अंदर एक खुफिया मकाम पर रखा गया है ताकि इनकी इंस्पेक्शन हो सके, बेहतर तौर पर इनकी हिफाजत और इनकी निगरानी की जा सके। और हाल ही में प्रैक्टिस के लिए बलि के तौर पर जिस बच्चिया को जलाया गया वो दरअसल इन्हीं में से एक रिजेक्टेड बच्चिया थी, यानी दूसरे नंबर वाली। और खास तौर पर इस टाइम के अंदर ये रिहर्सल करने का मकसद ये है कि इसराइल को लगता है कि इस वक्त सबसे ज्यादा साजगार वक्त है और मौका है क्योंकि कोई भी मुस्लिम मुल्क आपस के अंदर मुत्तहिद नहीं है, सबको अपनी अपनी फिक्र है, अपने इक़्तिदार जाने का खौफ है और इनकी इतनी हैसियत नहीं है कि इसराइल और अमेरिका के सामने खड़े हो सकें। आप जरा ग्रेटर इसराइल के नक्शे को देखें तो आपको अंदाजा होगा कि इराक के अंदर जहां पर खाना जंगी करवाकर इसकी ताकत को तोड़ दिया गया है तो आज यहाँ पर एक पॉलिटिकल मरकजी हुकूमत तो मौजूद है लेकिन साथ साथ कुर्द हुकूमत और प्रॉक्सीज का भी कंट्रोल है। और इराक जो कि अरब दुनिया की एक ताकतवर फौजी तेल से माला माल और मुत्तहिद कौम थी, इसकी तबाही की वजह से मिडिल ईस्ट के अंदर ताकत का तवाज़ुन बिगड़ गया और आज भी यहाँ पर शिया सुन्नी फसादात को जानबूझकर हवा दी जा रही है मुसाद और CIA के जरिए। और इसराइल की तरफ से अल अक्सा पर हालिया हमले या फिर पाबंदियां भी इसी वजह से की जा रही हैं। और इसके अलावा आपने खबरों में सुना होगा कि टेम्पल माउंट पर अभी अभी यहूदियों को इबादत करने की इजाजत भी दी गई है और वो भी इनके फौजियों की निगरानी के अंदर। अब इसके बाद शाम की तरफ देखें तो यहाँ पर इसकी हुकूमत का तख्ता उलट दिया गया है, यहाँ पर अपनी कठपुतली हुकूमत बिठा दी गई है और इसकी गोलान हाइट्स पर तो पहले से इसराइल का कब्जा है। फिर लीबिया को देखें तो मुअम्मर कद्दाफी को खाना जंगी करवाकर मरवा दिया गया तो आज लीबिया भी तबाह हो चुका है, जबकि सऊदी अरेबिया को इस्लामी ताकत से हटाने के लिए और पूरी दुनिया के मुसलमानों को इससे मुतनफर करने के लिए यहाँ पर म्यूजिकल कॉन्सर्ट और वेस्टर्न कल्चर को अमेरिका के दबाव की वजह से बढ़ाया जा रहा है। इब्राहिम अकॉर्ड्स के बाद सऊदी अरेबिया पर दबाव बढ़ रहा है कि वो इसराइल को तस्लीम करे, जिसकी मिसाल आप देख सकते हैं कि हालिया ट्रंप के सऊदी दौरे के दौरान ट्रंप ने यह कहा कि अगर मोहम्मद बिन सलमान इसराइल को तस्लीम कर लेता है तो ये मेरे लिए बहुत ऑनर की बात होगी।
اور آگے سے محمد بن سلمان بس مسکرا کر خاموش ہو گیا۔ اور اس کے علاوہ سعودی عربیہ کو یمن جنگ کے اندر گھسیٹ کر اور خشوگی جیسے معاملات کے اندر پھنسا کر عالمی سطح پر سعودیہ کی ساکھ کو بھی متاثر کیا جا رہا ہے۔ اب کل ملا کر سعودی عربیہ کی صورتحال یہ ہے کہ یہ اپنے معاملات کے اندر الجھا ہوا ہے، اور اس کے علاوہ ہم جانتے ہیں کہ سیاسی اور عسکری طور پر بھی یہ امریکہ اور باقی ملکوں پر ڈیپینڈنٹ ہے۔ اب اردن کی طرف آئیں تو فلسطینی پناہ گزینوں کے بوجھ کی وجہ سے اردن اقتصادی طور پر کمزور ہو چکا ہے اور آج اسرائیل کا سب سے بڑا اتحادی ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ ایران کی طرف سے اسرائیل پر کیے جانے والے حملوں کو روکنے والا واحد اسلامی ملک دراصل اردن ہی تھا۔ اور موجودہ مصر کی بات کریں تو آپ سبھی لوگ جانتے ہیں کہ پولیٹیکل طور پر یا پھر اکانومیکل طور پر یہ اتنا کمزور ہو چکا ہے کہ اسرائیل اور امریکہ کا سامنا کبھی نہیں کر سکتا۔ اور اس تمام صورتحال کو دیکھ کر اسرائیل کا گریٹر اسرائیل کے لیے نعرہ یعنی فرام دا نائل یعنی مصر سے لے کر یوفریٹس یا عراق کے دریائے فرات تک تمام کا تمام علاقہ ہمارے کنٹرول میں ہوگا، یعنی مصر، اردن، سعودی عربیہ، شام، عراق، حتیٰ کہ مدینہ تک کے علاقے گریٹر اسرائیل کے نقشے کے اندر شامل ہوتے ہیں۔ اور اس وقت اسرائیل کے مطابق ان کے لیے حالات بالکل پرفیکٹ ہیں، اور اسی لیے یہ تیاریاں اتنی تیزی سے ہو رہی ہیں۔ اب ایران کیونکہ اس نقشے کے اندر شامل نہیں ہے تو اسرائیل کو اس کی کوئی فکر نہیں، بس یہ فکر ہے کہ یہ اپنی پراکسیز کے ذریعے اس کو پریشان نہ کرے۔ 1 جولائی 2025 کو ہونے والی یہ قربانی ایک خفیہ مقام پر کی گئی تاکہ مسلم دنیا کی طرف سے ہونے والے احتجاج یا پھر سیاسی دباؤ سے بچا جا سکے۔ حالانکہ یہ ایک اصل قربانی نہیں تھی بلکہ ایک پریکٹس یا پھر ریہرسل تھی تاکہ اگر مستقبل کے اندر اصل قربانی کی اجازت ملے تو تمام تیاریاں پہلے سے مکمل ہوں۔ اب اس کا مطلب یہ ہے کہ اسرائیل کے مطابق یہ ٹائم اب بہت جلد آنے والا ہے، بس ان کو صحیح موقع کا انتظار ہے۔ اب اس تمام سینیریو کو ذہن میں رکھ کر آپ سوچیں کہ اگر آپ کو یہ قربانی کرنی ہوتی تو آپ سب سے پہلے کیا کرتے؟ ظاہر سی بات ہے کہ اپنے آس پاس موجود ممکنہ خطروں کو ختم کرتے، یعنی سب سے پہلے غزہ پر حملہ کرتے، اس کو خالی کرواتے، فلسطینیوں کو مزید کمزور اور فلسطینیوں کو بے بس کر کے اس کی شروعات کرتے کیونکہ وہ آپ کے سب سے زیادہ قریب موجود ہیں۔ اور آپ غور کریں کہ اسرائیل نے یہی سب کچھ تو کیا ہے، اور پھر اس کو مزید ایک سٹیپ آگے لے جاتے ہوئے حال ہی میں سیریا یعنی شام کے اندر ان کے پریزیڈنٹ بلڈنگ پر اسرائیل نے حملہ کیا، جہاں پر لائیو نیوز رپورٹنگ کے دوران یہ منظر کیپچر کیا گیا۔ اب اس کا مطلب یہ ہے کہ غزہ کے ساتھ ساتھ اسرائیل کی نظریں سیریا کو مزید تباہ کرنے کی طرف ہیں تاکہ مستقبل کے اندر یہ کبھی بھی سر نہ اٹھا سکے۔ اور اس حملے کی وجہ اسرائیل نے یہ بتائی ہے کہ سیریا کے اندر دروز کمیونٹی کے لوگوں پر زیادتیوں کی وجہ سے یہ حملہ کیا گیا۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ دروز کمیونٹی کیا ہے؟ دروز کمیونٹی دراصل ایک بہت ہی چھوٹا مائنورٹی گروپ ہے جو کہ اسرائیل کا بہت زیادہ حمایتی ہے اور ان کے حقوق کے لیے اکثر احتجاج بھی کرتا رہتا ہے۔ لیکن آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی کہ اس گروپ کی جڑیں یہود سے نہیں بلکہ مسلمانوں سے ملتی ہیں۔ یہ لوگ مڈل ایسٹ کے کچھ ملکوں کے اندر آباد ہیں، جن میں سب سے زیادہ لبنان، شام، اسرائیل اور اردن کے اندر ان کی تھوڑی تھوڑی تعداد موجود ہے، اور ان کی جڑیں اسلام کی شیعہ اسماعیلی شاخ سے جڑی ہیں، اور یہ 11ویں صدی کے اندر فاطمی خلافت کے دور کے اندر مصر میں شروع ہوئے۔ اب اس کمیونٹی کی تعلیمات بہت ہی سیکرٹ ہیں، زیادہ لوگ اس کے بارے میں نہیں جانتے، بس اتنا جانتے ہیں کہ یہ لوگ ہندوؤں کی طرح عقیدہ ری انکارنیشن پر یقین رکھتے ہیں، یعنی انسان مرنے کے بعد ایک اور جسم کے ساتھ دوبارہ جنم لیتا ہے۔ اور یہ لوگ قرآن کریم کو مانتے ہیں لیکن اس کی اپنی مرضی کی تشریحات کرتے ہیں۔ اب مسلمانوں کو ان کے وجود سے کوئی مسئلہ نہیں ہے جب تک کہ یہ شر اور فتنہ پیدا نہ کریں، کیونکہ یہ خود کو مسلمان کہتے ہی نہیں ہیں۔ شام کے اندر دروز کمیونٹی زیادہ تر سویدا صوبے کے اندر آباد ہے، اور اسرائیل اکثر اس گروپ کی حمایت کرتا رہتا ہے، اس وجہ سے نہیں کہ اس کو ان سے پیار، ہمدردی یا پھر ان کی فکر ہے، بلکہ اس لیے کہ شام کے اندر فرقہ واریت کو بڑھا کر اس کو مزید توڑ سکے اور شامی حکومت کبھی بھی خانہ جنگی کی وجہ سے سر نہ اٹھا سکے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ کچھ ہی مہینے پہلے جب شام کے اندر بشار الاسد کی حکومت کا تختہ الٹا گیا تو شام کے اندر موجود بہت سارے ڈیفنس ایکوپمنٹ کو اسرائیل نے اپنے بمبار طیاروں کی تباہی سے تباہ کر دیا۔ پر اس وقت بھی ہم دیکھ سکتے ہیں کہ اسرائیل شام کی اس حکومت سے پھر بھی گھبرایا ہوا ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ شام کو اتنا کمزور کرنے کے باوجود بھی آخر اسرائیل کو اس سے کس بات کا خطرہ ہے؟ اب اس کا جواب ہے کہ ایران کی پروکسیز خصوصاً حزب اللہ اور سنی پروکسیز جیسا کہ حماس کی موجودگی کی وجہ سے، اور اس کی یہ کوشش ہے کہ سیریا کو مزید خانہ جنگی یا پھر ڈیوائڈ اینڈ رول کے ذریعے پہلے اس کو بمباری کر کے تباہ کرے اور اس کے بعد اس کا حال بھی غزہ جیسا کر دے، اور اس کے بعد اس کو گریٹر اسرائیل کے اندر شامل کر دے۔ اور اس کی دوسری وجہ یہ ہے کہ اسرائیل یہ بات جانتا ہے کہ مسلمانوں کی حدیث کی کتابوں کے اندر لکھا ہے کہ مسلمانوں کی فوج شام کی سرزمین سے اکٹھا ہو کر بیت المقدس کی طرف جنگ کے لیے بڑھے گی، اور امام مہدی علیہ السلام کا ظہور شام کی جنگوں کے دوران ہی ہوگا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول دمشق یعنی شام کی جامع مسجد کے سفید مینار کے قریب ہوگا، اور ان کے مسیح دجال کو بھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام شام کے اندر لوط کے مقام پر قتل کریں گے۔ صحیح حدیث کے اندر آتا ہے کہ جب شام والے بگڑ جائیں تو تم میں کوئی بھلائی باقی نہیں رہے گی، یعنی شام کی تباہی کا مطلب پوری مسلم دنیا کی تباہی ہوگا، کوئی بھی مسلم ملک صحیح سلامت اپنے پیروں پر کھڑا نہیں ہو پائے گا۔
اور اس کے بعد فرمایا کہ میری امت کا ایک گروہ ہمیشہ حق پر قائم رہے گا، کوئی بھی اس کو نقصان نہیں پہنچا سکے گا یہاں تک کہ قیامت قائم ہو جائے گی، یعنی امام مہدی علیہ السلام کا گروہ۔ مستدرک الحاکم کے اندر حضرت علی سے روایت ہے کہ جب تم شام کو، سیریا کو تباہ ہوتے دیکھو تو سمجھ لو کہ فتنہ قریب ہے۔ اور دوستو اگر ان تمام حالات کا جائزہ لیں تو لال بچہ کی قربانی کرنے کے اندر تیزی آنا اور شام کی تباہی کا آغاز اسی آخری زمانہ کی طرف اشارہ کر رہا ہے، اور ہمیں بتا رہا ہے کہ مسلمانوں پر ایک بہت ہی مشکل وقت، ایک آزمائش آنے والی ہے، لیکن بہت ہی جلدی آزمائش ختم بھی ہو جائے گی اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی قیادت کے اندر پوری دنیا پر مسلمانوں کی خلافت قائم ہو جائے گی، اور اس کے بعد قیامت کی بڑی نشانیوں کا آغاز ہوگا۔ اگرچہ اہل ایمان پر آزمائش کا وقت آن پہنچا ہے، لیکن وعدہ الہی ہے کہ حق غالب آئے گا اور باطل کو مٹ جانا ہے، کیونکہ اللہ پاک خود فرماتا ہے کہ ہر مشکل کے بعد، ہر آزمائش کے بعد آسانی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔